अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। जुडिशल कमीशन का एक अहम इजलास जो कि रूल मेकिंग कमेटी का इजलास था, ये इजलास अचानक मुअख्खर कर दिया गया है। इसकी क्या रीज़निंग हो सकती है, इसके ऊपर ओपिनियन आपको देंगे, लेकिन ऑफिशियली हमें अभी तक इस हवाले से कोई कंफर्मेशन नहीं हो सकी कि एग्जैक्टली क्या वजूहात हैं कि जुडिशल कमीशन का ये इजलास जो 28 सितंबर को शेड्यूल था वो मौखर कर दिया गया है। दूसरा अहम मामला मखसूस नशिस्तों के हवाले से दो जजेस का इख्तलाफी नोट, जो तफसीली इख्तलाफी नोट या तफसीली इख्तलाफी नोट की वजूहात अभी आना बाकी हैं। इस इख्तलाफी नोट में क्या कहा जा सकता है और क्या इस इख्तलाफी नोट की वजह से अदलिया के अंदर जो इस वक्त इख्तलाफात हैं क्या वो मज़ीद गहरे भी हो सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। तो तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। जुडिशल कमीशन रूल मेकिंग कमेटी इजलास बहुत अहमियत का हामिल है। इसकी वजह यह है कि रूल मेकिंग कमेटी जस्टिस मंसूर अली शाह जो कि सीनियर जज हैं, 25 अक्टूबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तौर के ऊपर वो ओथ लेंगे। उन्होंने और रिटायर्ड जस्टिस मंजूर अहमद मलिक ने रूल्स प्रपोस्ट किए थे और इस कमेटी ने तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर इन रूल्स को तरतीब दिया। कहा यह जाता है कि इन रूल्स मेकिंग कमेटी ने काफ़ी मेहनत के साथ रूल्स बनाए हैं। इसमें बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जिसको एड्रेस किया गया है। मसलन अगर एक जज रिटायर हो रहा है तो उससे कितने दिन पहले इजलास बुलाए जाने के हवाले से प्रोसेस मुकम्मल करना है, फिर उसके बाद एक जज के नाम की नामज़दगी का इख्तियार किस किस को होगा, फिर उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट के जज के लिए कितने नामों के ऊपर गौर होगा। तो ये बहुत सारी वो चीज़ें थीं जिसके ऊपर पहले इबाहम था और बिलखसूस वकला बरादरी की जानिब से ये मुतालबा किया जाता रहा है कि जुडिशल कमीशन रूल्स 2010 जो हैं उनमें तब्दीली की ज़रूरत है। इसीलिए मुजव्ज़ा जुडिशल कमीशन रूल्स 2024 के ऊपर जो है वर्किंग हुई। ये एक मरतबा पहले भी जुडिशल कमीशन रूल्स मेकिंग कमेटी का इजलास मौखर हुआ था और उसकी वजह ये थी कि वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने जुडिशल कमीशन इजलास में पेश होकर ये कहा था कि हुकूमत एक आइनी तरमीम लाने के ऊपर वर्किंग कर रही है। तो उस वक्त जुडिशल कमीशन के मेंबरान की जानिब से ये सवाल भी किया गया वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ से कि क्या उस आइनी तरमीम की वजह से जुडिशल कमीशन की जो कंपोजिशन है क्या वो भी तब्दील होगी। तो इसके ऊपर लॉ मिनिस्टर ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि ये इम्कान है कि उस आइनी तरमीम की वजह से जो जुडिशल कमीशन की कंपोजिशन है वही तब्दील हो जाए। अच्छा, वकला बरादरी का ये भी मुतालबा रहा है और बिलखसूस सियासी जमातों का भी इसके ऊपर उनकी ये राय रही है कि जुडिशल कमीशन की जो रिकमेंडेशन है उसके ऊपर पार्लियामेंट का जो किरदार है वो बेअसर या रबर स्टैम्प की हैसियत उसको नहीं हासिल होनी चाहिए, बल्कि उसको एक मौसर किरदार उसका होना चाहिए। इसके ऊपर बड़ी डिस्कशन हर दौर में होती रही है। अच्छा, जब ये लॉ मिनिस्टर ने बताया कि हम आइनी तरमीम ला रहे हैं, इजलास मुलतवी कर दिया गया। फिर उसके बाद मखसूस नशिस्तों का मामला पेशावर हाई कोर्ट से आता होते हुए सुप्रीम कोर्ट आया। हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत नहीं रही। तो फिर उसके बाद दोबारा से जुडिशल कमीशन का रूल मेकिंग कमेटी के हवाले से इजलास बुलाने का फ़ैसला हुआ। गुज़िश्ता इजलास में काफ़ी ज़्यादा हमें इख्तलाफात देखने को मिले जुडिशल कमीशन में, जब जस्टिस मुनीब अख्तर ने ये कहा कि पिछले इजलास में ये बताया गया था कि एक आइनी तरमीम आ रही है तो उसके ऊपर हमें बताया जाए। तो उस पर अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान ने कमीशन को बताया कि ये सवाल लॉ मिनिस्टर से पूछा जाना चाहिए और लॉ मिनिस्टर इस वक्त नहीं हैं। उस इजलास में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ शरीक नहीं हुए थे। अटॉर्नी जनरल ने दूसरी बात ये की कि ये मामला कमीशन इजलास के एजेंडे में नहीं है और ना ही
جوڈیشل کمیشن ہم سے یہ پوچھ سکتا ہے۔ اس کے اوپر جسٹس منیب اختر جو ہیں وہ واک آؤٹ کر گئے تھے اس اجلاس سے، اور پھر اس کے بعد وہ اجلاس جاری رہا، جس کے بعد طے یہ ہوا تھا کہ جو پرپوزڈ رولز ہیں، جن جن شکوں کے اوپر یا جن جن رولز کے اوپر اتفاق ہوا ہے، وہ ڈرافٹ تمام ممبران کو سرکولیٹ ہوگا اور پھر اجلاس میں آگے منظوری دی جائے گی اور آگے پروسیس چلے گا۔ یہ رول میکنگ کمیٹی اجلاس اس لیے بھی اہم ہے کہ اس وقت اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جس میں اپوائنٹمنٹ ہونی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں اس وقت 24 ججز کی اسامیاں خالی ہیں۔ اسی طرح پشاور ہائی کورٹ کی اگر ہم بات کریں تو پشاور ہائی کورٹ میں کل اسٹرینتھ ججز کی 20 تھی۔ صدارتی ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے اس تعداد کو 20 سے بڑھا کر 30 کر دیا گیا، تو اب پشاور ہائی کورٹ میں لگ بھگ 17 ججز ایسے ہیں جن کو اپوائنٹ ہونا ہے۔ اسی طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ کم از کم 2 ججز کو اپوائنٹ کیا جانا ہے۔ اسی طرح سے بلوچستان ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ بھی اپوائنٹمنٹ ہونی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اس لیے اپوائنٹمنٹ کا جو پروسیس ہے وہ رکا ہوا تھا کہ ایک مرتبہ رول میکنگ کمیٹی میں رولز طے ہو جائیں تو پھر اس کے بعد ججز اپوائنٹمنٹ کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اب یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ 28 سپتمبر کو ہونے والا یہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس، جو رول میکنگ کمیٹی کا اجلاس ہے، یہ مؤخر کیوں ہوا ہے؟ کیا اس کی وجہ عدلیہ کے اندر جو اختلافات، اس طرح ہم نے دیکھا پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس کے بعد اختلافات سامنے آئے، کیا وہ وجہ ہے اس کی، یا اس کی وجہ جو آئینی ترمیم کے حوالے سے جو حکومت کے درمیان ڈسکشن اور بات چیت جو سب کچھ ہوتا رہا، کیا اس کی وجہ سے اس ایشو کو وقتی طور کے اوپر روک دیا گیا ہے؟ یہ بہرحال ایک اہم معاملہ ہے، اور اس بارے میں جو قانونی ماہرین ہیں ان کی یہ رائے ضرور ہے کہ کمیشن کا اجلاس جو ہے وہ یہ امید ہے کہ جلد بلایا جائے گا اور اس ایشو کو ریزالو کیا جائے گا۔ دوسرا اہم معاملہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے ایک تفصیلی اختلافی نوٹ چیف جسٹس آف پاکستان اور جسٹس جمال خان بندوخیل کا بھی آنا باقی ہے۔ جو جسٹس منصور علی شاہ کا تحریر کردہ 8 ججز کا اکثریتی فیصلہ ہے 70 صفحات پر مشتمل، اس فیصلے میں براہ راست تنقید کی گئی جسٹس امین الدین خان، جسٹس نعیم اختر افغان کے اختلافی نوٹس کے اوپر، چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس جمال خان بندوخیل کے مختصر اختلافی نوٹ کے اوپر بھی رائے دی گئی، اور جسٹس یحییٰ آفریدی کے نوٹ کے اوپر بھی رائے دی گئی۔ اور ایک طرح سے کمنٹ یہ بھی کیا گیا کہ آرٹیکل 187 جو کمپلیٹ جسٹس کی بات کرتا ہے، اس پہ جو اختلافی نوٹ دینے والے ججز ہیں ان کی بھی یہ رائے تھی۔ تو اب یہ اختلافی نوٹ جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس جمال خان بندوخیل کا ڈیٹیل اختلافی نوٹ آنا ہے، اس میں بہت کچھ ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ نیب ترمیم کیس میں جسٹس منصور علی شاہ کے حوالے سے سپریم کورٹ نے وہ فیصلہ جو چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے تحریر کیا، اس پہ کمنٹ کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے ایک نوٹ میں یہ کہا تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو حتمی یا اس کو فائنل ہونے تک نیب ترمیم کیس کی پروسیڈنگ کو روکنا چاہیے، اور نیب ترمیم کیس کے فیصلے میں پھر یہ بھی کہا گیا کہ اس نوٹ کے باوجود جسٹس منصور علی شاہ بیٹھے رہے۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مخصوص نشستوں کے کیس میں اختلافی نوٹ میں جو اختلافی نوٹ ہے اس کو ڈسکس کیا گیا۔ تو اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس جمال خان بندوخیل کا جو اختلافی نوٹ ہے اس میں کہیں وہ چیزیں بھی ڈسکس کر لی گئی جو اس فیصلے کو محفوظ کرنے کے بعد ججز کا ایک فل کورٹ اجلاس چلتا رہا، اس میں کیا ڈسکشن ہوتی رہی، کیا یہ بھی ڈسکس ہوگا پھر اس اختلافی نوٹ میں کہ کن کن پوائنٹس کے اوپر تمام ججز متفق تھے اور پھر بعد میں کیا ہوا۔ یہ وہ ساری باتیں ہیں جس کے اوپر کہیں نہ کہیں کمنٹ پہلے ہوتا رہا ہے اور بات کی جاتی رہی ہے۔ تو بہرحال یہ ایک بات تو بالکل کلیئر ہے کہ اس وقت اختلافات جو ہیں وہ موجود ہیں، اور بالخصوص پریکٹس اینڈ پروسیجر
کمیٹی کے یا ججز کمیٹی کے حوالے سے جو ترمیمی آرڈیننس آیا ہے اس کے اوپر اس وقت عدلیہ میں بالکل واضح طور پہ اختلافات ہیں، اور جسٹس منصور علی شاہ کا خط بھی اس معاملے کے اوپر ریکارڈ کا حصہ ہے۔ تو لیٹس سی دیکھیں یہ اختلافی نوٹ کب آتا ہے اور اس میں مزید کیا کیا حقائق جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔